एक मानू चवे मां करोड़ खैरात तो कया लेकिन मां 3000 जो बकर दिबा न कंदुस वो करोड़ खर्च करे उन करोड़ जो भी एतरो सवाब न हुंदो जेतरो 3000 जे कुर्बानी जो सवाब अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व खातमल अंबिया वन नबिय्यीन मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बादु फक़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्ना अअतयनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर क़ाल तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुझे अजीज मुसलमान दोस्तों बुजुर्गों भाइयों तवाजे आलो अल्लाह तबारक व तआला जे पाक कलाम मुक़द्दस पारा नंबर 3 सूरह कौसर की तिलावत क्यों दुआ कयो अल्लाह तबारक व तआला के उन आयत जे सूरत जे मतलब और मकसद के सही सही बयान करने की तौफीक अता फरमाए ऐं दुआ कयो अल्लाह तबारक व तआला तमाम सभी मुसलमानन के समझण की तौफीक अता फरमाए ऐं दुआ है अल्लाह पाक समझण ऐं समझाइण खां बाद में मूंखे तव्हां सभिनी मुसलमान के रब साईं अमल जी भी तौफीक अता फरमाए। कुर्बानी वारो ईद कुर्बानी असल में आहे छा ऐं कुर्बानी जो सवाब छा है उन जे बारे में चंद मौजूज़ात तव्हांजे आॾो अर्ज़ रखना है। दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाए तो इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर।
یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اولاد نرینہ اولاد نہ پیو بچے ऐं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पुट कासिम भी वफ़ात करे वियो तो उन खां बाद में मुशरिकीन मक्का उहे अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खे तानो हणंदा हुआ। तानो कहिड़ो हणंदा हुआ? अबतर जो तानो हणंदा हुआ। अबतर छा खे चयो वेंदो आहे? अबतर चयो वेंदो आहे जंहिंजो नस्ल कटियल हुजे, यानी बेनस्ल। अबतर यानी जंहिंजो नस्ल कटियल हुजे, जंहिंजी नस्ल कटिजी वियो, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तानो हणंदा हुआ त हाणे तव्हांजो नस्ल ख़त्म थी चुको आहे, छो जो अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नरीना औलाद न पियो बचे। टे पुट इब्राहिम, कासिम, ताहिर इहे बि वफ़ात करे विया। इन जे करे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तानो हणंदा हुआ। ख़ुसूसी तौर सां आस बिन वाइल जेको अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा ताना हणंदो हो ऐं महफ़िलनि में वेही करे अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मज़ाक़ उॾारींदो हो। अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हनि जी ताननि खे ॿुधी करे कुझु गमज़दा भी थींदा हुआ, परेशान भी थींदा हुआ। इन जे करे अल्लाह तबारक व तआला सूरह कौसर खे नाज़िल कयो। सूरह कौसर ऐं सूरह कौसर जेको आहे ये कुरान मजीद सब का नंढी सूरत आहे, सब का नंढी सूरत। सूरह कौसर कुरान मजीद सब का नंढी सूरत आहे, लेकिन इन जे अंदर जेको जामिया अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला पंहिंजे नबी सां गुफ्तगू कयो आहे वो तमाम आला है। इब्तिदा जे अंदर जेको अल्लाह तबारक व तआला पंहिंजे नबी के जे अल्फाजन सां खिताब कयो आहे, अगर असां उन्हनि जी माननि खे ॾिसूं त उलमा फरमाइनि था सिर्फ़ लफ़्ज़ कौसर जा 26 माना आहिनि। सिर्फ़ लफ़्ज़ कौसर जा 26 माना। हाणे 26 माना इन्हनि जे अंदर बि का हैसियत हूंदो न। असां तव्हांखे सिर्फ़ एतिरो ख़बर आहे कि हौज़े कौसर आहे। हौज़े कौसर, हौज़े कौसर जेको अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खे अता कयो, असां तव्हांखे सिर्फ़ एतिरो ख़बर आहे। हालांकि ये न है कि जेको कौसर जी लफ्ज़ आहे इहो ख़ैर इन माना कसीर, ज़्यादा, ऐं उलमा फरमाइनि इन जी माना आहे खैर कसीर। अल्लाह फरमाए तो इन्ना आतैना कल कौसर, ए मुंहिंजा सोना असां तोखे कौसर अता कयो, यानी कि खैर कसीर अता कयो। हर भलाइयूं दुनिया जूं आख़िरत जूं जेके भी आहिनि सब तोखे अता कयो, सब शयूं तोखे अता कयो। ऐं हौज़े कौसर भी तोखे अता कयो। हौज़े कौसर चाहे जेको ख़ासि इन उम्मतियुनि जे लाइ आहे ऐं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खे अता थियो आहे। इन्ना आतैना कल कौसर, ए पैगंबर असां तोखे कौसर अता कयो आहे। हौज़े कौसर चाहे हौज़े कौसर जो पानी खीर खां वधीक सफ़ेद ऐं माखी खां वधीक मिठो, जेको हिकु दफ़ो पीअंदो उनखे वरी उञ ई न लॻंदो। ऐं अल्लाह जो नबी फरमाए उन जा जेके आब ख़ोर एतिरा आहिनि ऐं उन जा जेके किनारा आहिनि उहे बिल्कुलु साए कलर जा, याकूत ऐं मरजान सां सींगारियल आब कौसर। ऐं अल्लाह जे नबी फरमायो कि आब ख़ोर यानी जंहिंसां पीआरियो वेंदो आहे प्याला एतिरा आहिनि जेतिरा तारा, ऐं खुटंदा ई न। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए तो क़यामत जे ॾींहुं मां पंहिंजी उम्मत खे सुञाणे करे आब कौसर पीआरींदुसि। साहबन फरमायो अल्लाह जा नबी उते ते ख़ल्क़ आदम खां वठी ऐं तव्हां ताईं जेके भी क़यामत ताईं इंसान ईंदा उहे सभु मौजूद हूंदा, तव्हां पंहिंजी उम्मत खे कीअं सुञाणींदो? अल्लाह जे नबी फरमायो मां पंहिंजी उम्मत खे ईअं सुञाणींदुसि जेको जीअं मालिक लखनि घोड़नि जे अंदरि पंहिंजे 5 कलाण घोड़े खे सुञाणींदो आहे। केतिरा भी घोड़ा हुजनि, लेकिन जंहिंमें हिकिड़ो अगरि 5 कल्याण घोड़ो हूंदो आहे, मालिक पंहिंजे उन 5 कल्याण घोड़े खे जीअं सुञाणींदो आहे, मां पंहिंजे उम्मत खे ईअं सुञाणींदुसि जो उन जा अज़ा वज़ू जे करे रोशन हूंदा, सजदे जे करे रोशन हूंदा, ऐं मां उन्हनि खे सुञाणे करे आब कौसर पीआरींदुसि। आब कौसर पीआरींदुसि। त अल्लाह कुरान में फरमाए तो इन्ना आतैना कल कौसर, ए मुंहिंजा सोना नबी तोखे टेंशन करण जी ज़रूरत ई न आहे। ही कुफार जेतिरो भी बकवास कनि इन्हनि जी का भी हैसियत न आहे।
انا آتینا کل کوثر، اے مجھے سونا اسا تو کے کوثر عطا کیو، خیر کثیر عطا کیو، دنیا جی ہر بھلائیوں تو کے عطا کیو آہن۔ فصل لربک وانحر، تو کے بکم کرنا ہے، کوثر اسا تو کے عطا کیو آہے، کوثر اسا تو کے عطا کیو آہے، لیکن تجھے لے بکم بھی اسا بیان سکوں، فصل لربک وانحر، تو اللہ جے لائے نماز بھی پڑھیں قربانی بھی کر، تو اللہ جے لائے نماز بھی پڑھ، فصلی لربک وانحر، تو نماز بھی پڑھ اے قربانی بھی کر، ان شانک هو الابتر، اگر تو نماز بھی پڑھ دے قربانی بھی کر دے اساں کوثر بھی تو کہتا کرو، وہ یاد رکھ جائے ان شانک هو الابتر، تو جو دشمن بھی بد نسل بے نسل بڑھ جی دو، چھاتا سمجھو، تو جو دشمن کے بھی اساں بد نسل بڑھائی چندہ سے، تو جو دشمن جی نسل کے اسی ناس و برباد کندہ سے، تو جو دشمن بے نسل بن جیوین دو، یاد رکھو مسلمانوں، آس بن وائل جو نالو تمہیں کنے بھی نہ ہے بدو، ابو جہل جا تمہیں کنے بھی ذکر نہ ہے بدنگا، لسو جے کے بھی نبی جا دشمن ہوا انہوں جو نالو مٹ جی بھی ہوا ہے، لیکن محمد عربی جو نالو اج بھی ہر جاتے موجود ہے، محمد عربی جو نالو اج بھی ہر جاتے موجود آگے، یہ جیکے بھی اسی آئیں امتی، یہ سب نبی جا روحانی اولاد آئیں، سب جائیں اللہ جا رسول جا اولاد آئیں، روحانی اولاد آئیں، ایک اولاد ہوں دعا رشت خونی رت جو ہوں دعا، ایک ہوں دعا روح جو، اساں سب نبی جا روحانی اولاد آئیں، کترا اللہ تعالیٰ پنج نبی کے اولاد عطا کیا ہے، جو خلق 1400 سالن کا وٹی نبی جی ذکر کے کندہ تاکن، اج بھی پورے دنیا جی اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ذکر موجود ہے، لیکن کافرن جا نالا مٹ جی گیا، دشمنن جا نالا مٹ جی گیا، اللہ پنج نبی کے فرمائے فصلی لربک وانحر، تو نماز بھی پڑھیں قربانی بھی کر، سجو دنیا جا دشمن ختم کی گیا، چھاتیو تیر رہ جیو، لیکن محمد عربی جی شریعت بھی باقی ہے، ان جا منیدن بھی باقی، ان جا ذکر کرن وارا بھی باقی، ان جا احسانن کے بدائن وارا بھی باقی، ان جا خیر کثیر جو ذکر کرن وارا سب باقی ہیں، سب دنیا جا دشمن تباہ کی گیا۔ تو اللہ فرمایا تو ان کے اندر کہ فصلی لربک وانحر، اے مجھا نبی تو نماز پڑھی قربانی کر، اساں کے نماز جو بھی حکم جنو بھی ہوا ہے، قربانی جو بھی حکم جنو بھی ہوا ہے، جی اللہ جن نبی کے نماز جو حکم ملیو اے قربانی جو حکم ملیو، یہی ان امت کے بھی نماز جو بھی حکم ملیو ہے تو قربانی جو بھی حکم ملیو ہے۔ اللہ فرمائے جن عید جو نہیں ہے تمہاں کے یہ مکم کرنا ہے، پیری تمہاں کے فصلی نماز پڑھوا اور ان کے بعد بھی وانحر قربانی کرنوا ہے، قربانی چاہے لفظ قربانی قرب ما ورکلا، قرب ما ورکلا، قرب جی مانا ہے ویجھڑائپ، قرب جی مانا چاہے ویجھڑائپ، یعنی ایک قربانی وہ عمل آگے جن جے کرے بندے کے رب جی ویجھڑائپ ملندو، بندے کے رب جو قرب ملندو، بندے کے رب جو قرب حاصل تیندو، قرب موسیٰ اور ہے، قرب محمد اور ہے، طور سینہ اور ہے، عرش معلا اور ہے، ہر نبی کے اللہ قرب عطا کرو، امت محمدیہ کے قرب تنے مل دو، یعنی امت محمدیہ قربانی کر دو، امت محمدیہ یعنی قربانی کر دو، رب جو ان کے قرابت مل دو، رب جو ان کے ویجھڑائب مل دو، اے رب جو ان کے یعنی ہر شے مل دو جو رب سائیں ان جلے پسند کے واقع، اللہ جو نبی تو فرمائے ایک قربانی ہروت عمل ہے، امی عائشہ صدیقہ فرمائیں تھا، امی عائشہ صدیقہ فرمائے تھی اللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہوا ہے کہ قربانی وارے دیہن جے اندر، قربانی وارے دیہن جے اندر 10 11 12 ذوالحج جے اندر یہ قربانی جاتی ہیں، اللہ جو نبی فرمائے انہن دیہن جے اندر، انہن قربانی وارے دیہن جے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ابن آدم جو کو بھی عمل اترو محبوب نہ ہے سوائے قربانی یعنی رقم ہے جی، کو بھی عمل اترو محبوب نہ ہے، چاہے قربانی والے دی ہو لکھن کروڑن جا خیرات کرے، ایک مانو چوے ماں کروڑ خیرات تو کیاں،
لیکن मां 3000 जो बकर ज़िबा न कंदुसि, हू करोड़ ख़र्च करे, उन करोड़ जो भी एतिरो सवाब न हूंदो जेतिरो 3000 जे कुर्बानी जो सवाब आहे। जेतिरो 3000 जे कुर्बानी जो उन ॾींहं में सवाब आहे। छो जो अल्लाह खे उन ॾींहुं सिर्फ़ रत वहाइण महबूब आहे, जानवर जो रत वहाइण महबूब आहे। इनखे चइबो आहे शरीयत, इनखे चइबो आहे शरीयत। अमल पंहिंजे मर्ज़ी सां न आहिनि कबा, अमल कबो अल्लाह जे हुक्म ऐं नबी जे तरीक़े ते कबा आहिनि, तॾहिं अमल जो अजर आहे। अमल केतिरो बि आली शान हुजे, जे उन अमल जे अंदरि अल्लाह जो हुक्म मौजूद न आहे, नबी जो तरीक़ो मौजूद न आहे, त उहो अमल बेकार आहे। तो करोड़ जा खर्च करे, करोड़ ही रुपया खर्च करे, करोड़ ही खैरात करे, लेकिन 3000 जेकॾहिं कुर्बानी नथो करे, 3000 वारो कुर्बानी वारो अमल उन खां वधीक आहे। छो जो हिते अल्लाह जो हुक्म आहे, हिते हिन अल्लाह जो हुक्म खे फॉलो कयो आहे, हिते हुन पंहिंजे अकल खे फॉलो कयो आहे। दीन में अकल न हलबो, दीन में अमल हलबो आहे, हुक्म हलंदो आहे। तो अल्लाह जो नबी फरमायो, अल्लाह ताला के आज बंदे जो कुर्बानी वारे ॾींहंनि जे अंदरि, यानी उन ॾींहुं सिर्फ़ अल्लाह ताला के सभिनी खां वधीक महबूब उहो अमल आहे जो बंदो रत वहाए थो। ऐं फरमाए थो अल्लाह जो नबी के क़यामत जे ॾींहुं कुर्बानी वारो जानवर पंहिंजे वारनि, पंहिंजे सिंगनि ऐं पंहिंजे खुरनि समेत अल्लाह ताला जे दरबार में पेश थींदो। ॾिसो, हिते समझण जी ॻाल्हि आहे। अल्लाह जो नबी खुरनि जो ज़िक्र कयो, सिंगनि जो ज़िक्र कयो, वारनि जो ज़िक्र कयो, रत ऐं गोश्त जो ज़िक्र न आहे कयो, गोश्त जो ज़िक्र न थियो आहे। छो जो गोश्त जो अकल ते कम करे तो असीं खाऊं था, गोश्त के गरीबन के ॾियूं था। गोश्त में अकल कम कंदो आहे कि भई गोश्त असीं खाईंदा बि आहियूं, गरीबन के ॾींदा आहियूं, मिस्किननि में ॾींदा आहियूं, इहो त अकल कम कंदो आहे। पर खुर, वार ऐं सिंग इन्हनि खे पुछाए छॾींदा आहियूं, इन्हनि खे असीं फज़ूल सम्झी करे उछलाए छॾींदा आहियूं। अल्लाह जो नबी फरमायो आहे कि कुर्बानी वारे जानवर जा खुर, गो ऐं सिंग ऐं उन खां बाद वार, इहे बि एतिरा क़ीमती आहिनि जो इन्हनि सूदो रब ताला उनखे तव्हांजे नामे अमाल में शामिल कंदो। उन जो सूदो अल्लाह ताला उनखे तव्हांजे नामे अमाल में शामिल कंदो। ही अहिड़ो अज़ीम आलीशान अमल आहे। ऐं अल्लाह जो नबी वरी अॻिते फरमाए थो कि कुर्बानी वारे जानवर जो रत अञा ज़मीन ते किरे ई नथो, अॻु में ई अल्लाह जे बारगाह में क़बूल थी वेंदो आहे। ज़मीन ते अञा ही रत किरे ई नथो। हाणे सोचो, कुर्बानी वारे जानवर जे ऐं ज़मीन जे विच में केतिरो फ़ासिलो आहे, उन जे ॻिचीअ में ऐं ज़मीन में केतिरो फ़ासिलो हूंदो आहे? थोरो फ़ासिलो आहे, कुझु आङुरनि जो फ़ासिलो आहे, भला हिकु गिलास जो फ़ासिलो आहे। अल्लाह जो नबी तो फरमाए रत अञा ज़मीन ते किरे ई नथो, अल्लाह ताला जे मक़ाम जे ख़ासि मक़ाम ते पहुची वेंदो आहे, अल्लाह ताला वटि शर्फ़ क़बूलियत हासिल कंदो आहे। तो अल्लाह जो नबी फरमाए तो इन जे करे तव्हीं इन बारे में परेशान न थियो, यानी खुली दिल वारा थियो, पंहिंजे दिल खे खोले छॾियो ऐं टेंशन में न पओ कि हाय कुर्बानी कयूं त छा थींदो, कुर्बानी जो छा आहे? भाई कुर्बानी जो वॾो अजर आहे। इहा ई वजह आहे जो अल्लाह जे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जॾहिं बि कुर्बानी कंदा हुआ त पंहिंजे उम्मत जे लाइ बि दुआ घुरंदा हुआ, पंहिंजे उम्मत जे लाइ बि दुआ घुरंदा हुआ। कीअं दुआ घुरंदा हुआ? बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन मुहम्मदिन व मिन आलि मुहम्मदिन व मिन उम्मति मुहम्मदिन। ए अल्लाह, ही कुर्बानी मुझे तरफा भी कबूल फरमा, मुझे आल जे तरफा भी कबूल फरमा, ते मुझे उम्मत जे तरफा भी कबूल फरमा। केतिरो अजर आहे? जिन जे लाइ अल्लाह जो नबी दुआ करियो आहे कि अल्लाह हिन कुर्बानी खे कबूल फरमा, मुझे तरफा, मुझे आल जे तरफा, मुझे उम्मत जे तरफा इनखे कबूल फरमा। छा था सम्झो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अमल जे लाइ तव्हांजे असां लाइ दुआ घुरी आहिनि। ऐं बाद रिवायत जे अंदरि इहो बि ईंदो आहे अल्लाह जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिकिड़ो जानवर उम्मत जे तरफ़ां बि ज़िबा कंदा हुआ। छा था सम्झो? ही को मामूली अमल आहे? 10 साल मदीने मुनव्वरा में अल्लाह जे नबी रहिया, हर साल कुर्बानी कंदा हुआ, लेकिन अल्लाह जे नबी साहिब हैसियत भी न हुआ।
یعنی اللہ کے نبی جے متا قربانی واجب جو اترو پیسو بھی نہ ہوندو ہو ان کا باوجود بھی قربانی کرنا ہوا حضرت علی کرم اللہ وجو جتنا بھی قربانی کیا ہے حضرت علی جے متا اترو حضرت علی وٹ کون ہوندو ہو جو ان جے متا قربانی واجب ہو جائے لیکن تنے بھی حضرت علی قربانی کرنا ہوا حضرت علی وٹ اترو کسے ہو جو ان جے متا قربانی واجب تھی لیکن تنے بھی اللہ حضرت علی قربانی کرنا ہوا بلکہ ایک جانور نہ ہمیشہ حضرت علی میں جانور ذبح کرنا ہوا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو ماں تم حضرت علی میں گھٹا ذبح کیوں کرے ماں ان کا پوچھا کہ علی چھاجے کرے فرمائے مجھے اللہ جے نبی وصیت کہو ہو کہ علی مجھے طرفہ بھی قربانی کر جائیں جیسا واجب پنجے متا بھی کون ہوا سے لیکن ان کا باوجود بھی پنجے لے بھی قربانی کر جا تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے بھی قربانی کیا کر ایسا پانچے لے قربانی کرتا کیوں سانجے متا واجب بھی ہوا تنے بھی قربانی کرتا کہیں تو ایدو محبوب عمل اللہ نبی تو فرمائے فاطمہ پانچے قربانی جو جانور جو متا بھی ہے جن ٹیم ان کے ذبح کہے ونجے فرمائی یا ان جے لائے قربانی والے جانور جو رکت انجا نکرے ہی مست تو اللہ تبارک و تعالی ان بندے جا گناہ اگیا کویا معاف کرے چلی دعا ہے ان جا گزشتہ گناہن کے اللہ مغفرت کرے چلی دعا ہے امی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پوچھا کہ چھا بابا یہ صرف اساں اہل بیت جے لیا ہے یہ اجر چلو اساں اہل بیت لیا ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نا اساں اہل بیت لے بھی آگے بلکہ پوری امت جے لے بھی آگے صرف اہل بیت لے مخصوص ہے امت پورے امت محمدیہ لے یہ اجر آگے جو ہو پنجے جنے قربانی والے جانور جو رت انجا نکرے ہی مسلو تو ان جا گناہ جو مغفرت تھی دعا ہے ان جو مغفرت تھی دعا ہے حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائن تھا کہ اللہ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو کہ تمہیں دل جے خوشی سے قربانی کہو تمہاں دل جے خوشی سے قربانی کہو قربانی کے یعنی بوجھ نہ سمجھو دل جے خوشی سے قربانی کہو چھو جو ہی قربانی قیامت جے دی تمہاں جے جہنم جے وچ میں پردو ہوندو ہی جہنم کا تمہاں جے لے پردو ہوندو حجاب من النار ہی جہنم جے وچ میں تمہاں جے وچ میں پردو بن جی ویندو کتنو فضیلت ہے لیکن اسا مسلمان قربانی کرن جے لینا تیار نہیں تو قربانی ایڈو عظیم عمل ہے ان جے کرے اللہ جے نبی فرمایو آگے کہ جے کو بھی شخص طاقت ہوندے قربانی نہ کرے جے کے طاقتا قوتا یعنی پیسو اتاس صاحب نصابہ تنے بھی قربانی نہ تو کرے تو اللہ جے نبی فرمایو ان کے وہ مجھے عیدگاہ میں ہی نہ چاہے وہ اساں جے عیدگاہ میں نہ چاہے یعنی ایڑے بندے کی ضرورت چاہے جنہیں طاقت بھی اتاس وسعت بھی اتاس یعنی کہ ان وڈے تو مال موجود ہے جو 52.5 تولے چاندی جو رقم جو قیمت بنجی ویندو ہے ان کی مالی پوزیشن تو موجود ہے اے باوجود ان جی قربانی نہ تو کرے تو ان کے کپڑے تو اساں جے عیدگاہ کے اندر نہ اچے چاہتا سمجھو اساں ما تمام کتن کے قربانی کی طاقت ہے ایسی قربانی کیوں نہ صاحب بھائی اللہ زیادہ نہ تو کرے قربانی میں صرف ایک حصہ تو کرے جی اگر ذکر ہلکے میں ہلکو تو 15,000 برجی بھی دور کے اندر لیکن اساں کرنے لے تیار نہیں ہوں اللہ فرمائے تو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم لن تنالوا البر حتى تنفقوا تمام نیکی کے اس نتا پاتی سگو حتى تنفقوا مما تحبون جس تائیں تمام پنجی محبوب شے اللہ جے راہ میں خرچ نہ کرو جس تائیں تمام پنجی محبوب شے اللہ جے راہ میں نہ دیو پنجی محبتن کے قربان نہ کرو اس تائیں تمام نیکی تے پہنچی نہ تا سگو نیکی ہی نہ ہے جو چند وقت کم پنج مرضی سا کیوں اصل نیکی تلے آئے جے میں اللہ کے حکم کے نبی کے طریقے کے فالو کروا اللہ قرآن میں فرماتا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ اساں کے تمہاں جی اساں کے لَن يَنَالَ اللَّهُ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا اللہ فرمائے تو ان جانورن جو نمود رکھ کے پہنچے لَحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى صرف اساں اللہ فرمائے وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى وہ صرف تمہاں جے دلن کے نساں تو کہ چھا تمہاں جے دل میں رب جو تقوی خوف آئے کہ جو رب تمام کے حکم تو کرے تبھی رب جو حکم جو مطلب لبیک تچو بسا
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اللہ حکم کے پنجے پٹر کے ذبح کر چھا اللہ حضرت ابراہیم جی پٹر جی ذبح کر تو نہ ورتائیں حکم کیائیں لیکن جنہیں اللہ کے مکمل پکتو کیو کہ ہے ابراہیم مرندو نہ اللہ دمبے کے ذبح کرائے لیکن اسماعیل کے بچائیو آگے چھو جو اللہ دلن کے دسندو آگے کہ اللہ بندے جی خوف کے دسندو آگے کہ ہے بندو ماں رب کا کترو خوف رکھندو آگے ماں رب میں کترو امید رکھے تو اے ماں رب میں کترو آسرو تو رکھے یہی وجہ ہے ان قربانی جی تلے اللہ فرمائے تو اللہ جو نبی تو فرمائے سبنی خرچن کھا قربانی میں جتنا بھی خرچ آئیں او بھی خرچ ان قربانی والے خرچ کے پہنچی نہ تو سکے قربانی والے دی ہم نے ماتا نے کہا کہ جب اگر ہکڑو کروڑ روپیہ قربانی جیلی تقسیم کرے ہکڑو مانو صرف 15,000 وارو قربانی جو حصوں تو رکھے ان جو کروڑ بیکارا ان جو قربانی ودھی کا ان جو کروڑ بھی بیکارا تدے کدے کدے سا سمجھائیں دائیں تو بھائی کدے اعمال زیادہ کرنے جو طاقت نہ ہوں دعا لیکن اعمال کیے کہو بھی ہوا ہے ان جو طاقت ہوں دعا اصل اعمال کیے کب ہوا اعمال زیادہ بنائے اعمال کبو کیا ہکڑا مانو سجو رات عبادت کرنا ہے لیکن انہوں جی عبادت ہکڑے 5 منٹ والے عبادت کے برابر میں نہ ہوں کہ مانو جو چھو وجہ یہ ہے کہ عبادت کب ہوا بھی طریقے سے اگر طریقوں نبی جو کونے حکم اللہ کے مطابق نہ ہے تو وہ عبادت چاہے سجو رات عبادت کرے بھی بیکارا تو قربانی اے جو عظیم عمل ہے اہین دیہن جے اندر قربانی جو سا کے حکم ملو ہے یہ تیڑی کڑا 11 12 جن جے بھی متا قربانی ان دیہن جے اندر واجب ہو جے ان کے تکبے قربانی ضرور کرے این جے کو ثواب دے کرے قربانی کرو تو قربانی میں اجر ہی اجر ہے این کا علاوہ عرفہ وارو دی یعنی 9 ذوالحج یہ تمام بابرکت نہیں تھو تمام بابرکت نہیں میں جو گزشتہ جمعے بھی تمام کے بدایوں کہ ان دی اللہ تبارک و تعالی بندن کے جہنم کا آزاد فرمائی دعا یہ پورے سال جے دیہن جے متائیں عرفہ جو دی حاویہ یہ وہی جنی عرفہ جو میدان ہے جے میدان تے اللہ تعالی آدم بھی توبہ کے قبول کے ہوا ہے پورو سال تہجد جو وقت فضیلت واروا رات جو وقت فضیلت واروا لیکن عرفہ وارے دی تہجد وارے دی کا بھی وارے ٹائم کا بھی فضیلت واروا جے کو عرفہ جو وقت ہوا یعنی یوم عرفہ جو دی یہ دی پورے یعنی پورو دی اللہ تعالی آسمانی دنیا تے دعا ہے بندن کے مخاطب کندو ہے خاص طور حاجین کے مخاطب کندو ہے تو عرفہ جو دی یعنی یوم عرفہ 9 ذوالحج تمام فضیلت ہوا ہے ان دی دعان کے رب تعالی قبول کندو ہے دین جے اندر دین جی عبادت زیادہ محبوبہ ہمیں رات جی عبادت محبوبہ لیکن عرفہ 9 ذوالحج جو دین جی عبادت محبوبہ خاص طور پر دیکھو آپ یہ دین کے بارے میں علماء فرمائیدہ ہیں اے بزرگان دین فرمائیدہ 10,000 دین کے متحاویہ اترو این جو ہک روز سال اگے نہیں سال کوئی گناہن جو کفار ہوا ہے این کا علاوہ 9 ذوالحجہ کا وتی 13 ذوالحجہ جے اثر تائیں ہر فرض نماز کا بعد میں ہر فرض نماز کا بعد میں چاہے جماعت سا ہو جائے چاہے جماعت کا بغیر پڑھے انفرادی پڑھے یا اجتماعی پڑھے جماعت سا پڑھے یا بغیر جماعت سا پڑھے ان کے علاوہ مرد ہو جائے یا عورت ہو جائے جے کو بھی ہو جائے جدے بھی نماز کا سلام مرائیں دو فرض نماز کا سلام مرائیں دو ان کا بعد میں فوری طور سے ایک دفعہ چاہوں دو اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد یہ چون ہر ان مسلمان جے مطلب واجب ہے فرض نماز کا بعد یعنی 9 ذوالحجہ جے فجر کا وٹی 13 ذوالحجہ جے اثر تائیں ایک دفعہ چون واجب ہے نہ چوندو تو گنہگار تھیندو اے ان کا بعد میں اساں جو عید جو نماز انشاءاللہ تعالی 7:30 بجے تھیندو انشاءاللہ 7:30 بجے پانچ ان ٹائمن کی پابندی کرن شروع کیو گزشتہ عید میں بھی الحمدللہ صرف 5 منٹن جو لیٹ کیا سے ہاں وہ دور ویان جو مانوں کے خبر نہ ہوندو ہو چلو ٹھیک ہے کچھ منٹ ساتھ تے گندا واسے کوئی تے گندا واسے بھائی ہاں دور کھلیا لا میڈیا جو دور ہے ہر مانو وٹ موبائل موجود ہے ہر مانو وٹ سہولت موجود ہے ہر کہیں کے خبر پہ جی ویندو نماز کیڑے ٹائم ان کو باوجود بھی اساں پانجا ٹال مٹول وہ کندا نماز میں دیری نہ تو کوشش کیو عید الاضحیٰ جو کو نماز
ان میں دیر کرنے کی گنجائش گھٹ ہے سنت ہے جلدی پڑھو وجے عید الفطر کی نماز ان کے دیر سے پڑھو سنت ہے عید الاضحیٰ کی نماز کے جلدی پڑھو سنت ہے جترو جلدی تھیندو اوترو ہی اللہ کے نبی جو سنت جا قریب ہوندو ہوئی تو سنت جلالے چھاتا چھات نہ کہیں فرض پہ ہلے اسی اندر پہ کہیں جماعت پہ ہلے اسی اندر پہ کچھ بھائی اندر سنت آئے بے شک سنت آئے لیکن فرض جو قدر آئے ان جے کرے ہر سنت لے کسی کوشش کرنا ہوں لیکن انہوں معاملے میں اسی سنت میں بڑی پہنچتے ہوں تو عید جو نماز انشاءاللہ تعالیٰ 7:30 بجے ٹائم کے یاد کیو 7:30 بجے ادا کے بھی دو پان بھی تیاری کیو ائی پنجل دوست احبابن کے بھی نماز جلدی جلدی تیاری کرے مسجد میں رکھی دیو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین